کٹاس راج کٹاس راج کے مندر پاکستان کے ضلع چکوال کے سالٹ رینج میں واقع ہیں۔ یہ دارالحکومت اسلام آباد سے 150 کلومیٹر یعنی 150 کلومیٹر جنوب کی جانب پائے جاتے ہیں۔ M2 موٹر وے پر چواں سیدن شاہ انٹرچینج سے آدھے گھنٹے کی مسافت پر کٹاس راج واقع ہے۔ کٹاس راج کی تاریخ 300 قبل مسیح یعنی 300 BCE تک جاتی ہے، لیکن اس کی تعمیر و ترقی 7th century سے شروع ہوئی۔ یہاں کا سب سے اہم مقام یہ امرت کنڈ ہے۔ ہندو روایات کے مطابق جب شیو دیوتا کی بیوی ستی مر گئی تو وہ اتنا روئے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو کی لڑی جاری ہوگی، اور ان آنسو سے دو تالاب وجود میں، ایک تالاب اجمیر شریف بھارت اور ایک یہاں کٹاس راج میں موجود ہے۔ کٹاس کے سنسکرت میں معنی آنسو کی لڑی ہے۔ کٹاس راج کی مختصر سی ہسٹری ہندی، اردو اور انگریزی زبان میں وہاں پر لگے ہوئے بورڈز پر پڑھی جا سکتی ہے۔ ہندو کتاب مہا بھارتا کے مطابق پانڈوا برادران نے کٹاس میں اپنی جلاوطنی کے 12 سال گزارے اور ست کر کے یہ مندر تعمیر کروائے۔ آئیے آپ کو ان مندر کی سیر کرواتے ہیں۔ ان مندروں کا طرز تعمیر 7th to 10th century کے دوران کشمیر میں تعمیر ہونے والے مندروں سے بہت ملتا جلتا ہے۔ یہ مندر تراشیدہ پتھروں سے تعمیر کیے گئے، ان میں چنائی اور پلستر کے لیے چونے کا بہترین استعمال کیا۔ یہ طرز تعمیر کا ایک شاہکار ہے۔ کٹاس میں واقع ان مندروں کے اندر آپ کو دیواروں اور گنبد کے اوپر بہترین کاریگری نظر آئی۔ یہ شری ہنومان جی کا مندر، کٹاس راج میں شری شیو جی کا مندر بھی موجود ہے۔
جس کے اندر شیولنگ کا پتھر نصب کیا گیا ہے۔ ہندو کے عقیدے کے مطابق کٹاس راج کے اس مقدس تالاب میں جو بھی نہاتا ہے وہ پوتر یعنی کہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ کٹاس میں ایک بارہ دری یا ہون کنڈ بھی ہے جس میں ہندو اپنی مذہبی رسومات ادا کرتے ہیں۔ ہندوؤں کے ساتھ ساتھ کٹاس بدھ مت کے ماننے والوں کے لیے بھی انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ یہاں پر 200 فٹ کا ایک سٹوپا بھی دریافت ہوا تھا جس کی اب باقیات ہیں۔ اس کے ساتھ سکھ مذہب والوں کے لیے بھی یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ بابا گرو نانک نے بھی اپنی زندگی کے کچھ ایام اس گردوارے والی جگہ گزارے تھے۔ مشہور سکھ جرنل ہری سنگھ نلوا کی حویلی بھی یہاں پر موجود ہے جو اس نے اپنے آرام کے لیے یہاں پر تعمیر کروائی تھی۔ پاکستان سمیت بھارت اور پوری دنیا سے ہر سال ہندو اور سکھ یاتری یہاں پر حاضری کے لیے آتے ہیں۔ اگر حکومت پاکستان تھوڑی سی توجہ کرے تو یہ مقام بہترین سیاحتی اور مذہبی مقام بن سکتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر پسند آئے تو لازمی شیئر کیجیے۔